कड़े वक्त में और मुश्किल वक्त में उन्होंने हमारी दादरसी की बनफ्स नफीस हमारे इस पसमानदा इलाक़े में और आज के सैलाब ज़दा इलाक़े में ख़ुद तशरीफ़ लाए और आज हमारे दरमियान वो तशरीफ़ फरमाए। मैं उनका दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान, आप जिस इलाक़े में तशरीफ़ लाए हैं ये 2 अज़ला पर मुश्तमिल एक डिवीज़न है, डेरा इस्माइल ख़ान डिवीज़न, जो ज़िला डेरा इस्माइल ख़ान और ज़िला पर मुश्तमिल है। आपको हमारे डिविज़नल ऑफिसर्स ने, NHA के ऑफिसर्स ने तो नुकसानात की तफसील बताई है और लोगों की इस मौके पर दादरसी में जो उन्होंने मेहनत और कोशिश की है, मैं उनकी इन कावशों की तारीफ़ करता हूँ, उन्हें खिराज तहसीन पेश करता हूँ और जितना इंसान के बस में था, जो उनसे हो सका, इसी तरीके से जो रिफाई में हैं और वो जमातें जिन्होंने मैदान में उतर कर इस मुसीबत ज़दा लोगों तक पहुँचे, किस तरह पहुँचे, यहाँ हमें ज़रूरत पड़ी कि इस पुल से आगे हमारी रसाई मुमकिन नहीं थी और लोग फंसे हुए थे। हमने दरख्वास्त की और आपके ताउन से हेलीकॉप्टर हमें मुहैया किए गए। हमारे फ़ौजी जवान वहाँ मौके पे पहुँचे, लोगों को रेस्क्यू किया, वहाँ से निकाला और जितनी इमदाद उनको पहुँच सकती थी वो पहुँचाने की पूरी कोशिश की। तो है कि इस वक्त मसला इंसानियत का था, उससे भी काम किया है, इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर काम किया है, चाहे हुकूमत की सतह पर है, विफाक की सतह पर है, यहाँ हमारे डिविजनल इंतज़ामिया हो या ज़िली इंतज़ामिया हो, उनके कारिंदों ने और फ़ौजी जवानों ने जो मेहनत की है, हम दिल से उसकी कदर भी करते हैं। तमाम जो रिफाही तंजीमें हैं या सियासी जमातों के वो शाखें कि जिन्होंने इस रिफाही काम में भरपूर हिस्सा लिया, हम तमाम को खिराज तहसीन पेश करते हैं। किसी ने थोड़ा किया या ज़्यादा किया, लेकिन अपनी बिसात के मुताबिक हर एक ने हिस्सा डाला है और ये सब कुछ एक इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर हुआ है। इसमें न कोई पार्टी पॉलिटिक्स थी, कोई सियासी इख्तलाफात बीच में आए, न हमने ये देखा कि इसका ताल्लुक़ किस पार्टी से है, बल्कि अब भी हम मसरूफ़ अमल हैं कि किस तरीके से हम इनको सहूलत मुहैया कर सकें, रिलीफ दे सकें। सबसे पहली बात तो ये है जी कि सैलाब आ गया और देहातों में दाखिल हो गया। लोग जितना जल्दी वहाँ से निकल सकते थे वो निकल, और सबसे पहला काम हमारा रेस्क्यू करना था। उसके बाद जाहिर है कि पानी में घिरे हुए लोग, वो कोई आप खुश्क राशन पहुँचाएँ तो वो नहीं पका सकते थे जी, तो हिम्मत की गई और पके पकाए राशन उन तक पहुँचाए गए, भरपूर कोशिश की गई। फिर उसके बाद खुश्क राशन उन तक पहुँचाए गए, नकद रकूम भी उन तक पहुँचाए गए ताकि वो ख़ुद अगर इंतज़ाम अपना कर सके तो कर सकें। और यहाँ तक हज़रत हमें रिपोर्ट हुआ कि हमारी टीमें जब यहाँ आई हैं तो कहा कि हमें खाना नहीं चाहिए, हम तो घरों से जूते छोड़ के भागे हैं। ख़वातीन ने कहा कि हम तो बुरक़े छोड़ के भागे हैं, लिहाजा हमें इस चीज़ की ज़रूरत है और हमें मुहैया की जाए।
بڑے کربناک قسم کے تصاویر سامنے آتی رہیں، اور اس کے بعد اب جو صورتحال ہے، جب پانی ذرا اتر گیا ہے تو اس وقت جہاں جہاں ممکن ہے لوگ واپس اپنے گھروں میں جا رہے ہیں۔ پھر انہوں نے گھر کو بنانا بھی ہے، اس کے جیب میں اتنی طاقت ہے کہ وہ گھر بنا سکے، یہ بھی ان کے لیے ایک مسئلہ ہے۔ لیکن جب تک وہ گھر میں نہیں جا سکتا، اس کو کم از کم سایہ تو چاہیے، خیمہ تو چاہیے۔ تو اس حوالے سے بھی آپ کی توجہ کی ضرورت ہے۔ آپ تشریف لائے ہیں، یہاں کے لوگوں کو دوبارہ بحال کرنا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں سیلاب سے بچنے کے لیے کچھ مستقل بنیادوں پہ کام کرنا ہوگا۔ آج ہمارے پاس ایک گوم الزام ہے، جب وہ بھرتا ہے تو ہمیں انتظامیہ بتا دیتی ہے کہ پانی جو ہے وہ ڈیم میں بھر رہا ہے، اور اب ہمیں ڈیم سے پانی خالی کرنا ہوگا، آپ لوگ اپنا انتظام کر لیں۔ تو لوگ کم از کم جانیں بچا سکتے ہیں، ان کو اتنا موقع مل جاتا ہے۔ لیکن ٹانک نظام ہو یا کو سلیمان کی جو رودکوہی نظام ہے، وہ ابھی بھی جب بھی سیلاب آتا ہے تو ہمیں تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ ہمیں کچھ چھوٹے ڈیمز بھی چاہیے، جس طرح ٹانک نظام چاہیے، چودوان نظام چاہیے، اسی طریقے سے ہمیں درابر نظام چاہیے، نواب حیدر نظام چاہیے۔ یہ جو ہمارا گومل نظام ہے، یہ میگا ٹائپ ایک پروجیکٹ ہے، اور جو ٹانک نظام ہے یہ میڈیم ٹائپ، اور باقی جو ہیں وہ چھوٹے نظام ہیں۔ یہ اگر تعمیر ہو جاتے ہیں تو ہم مستقل طور پر سیلاب سے بچنے کی کوئی تدبیر کر سکیں گے، ورنہ اس طرح تو ایک آنن فانن ایک آفت آ جاتی ہے اور لوگ گھروں میں سوئے ہوئے ہیں۔ میں آپ کو عرض کروں جی کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں بہت بڑا ہاسپٹل ہے، مفتی محمود ہاسپٹل۔ مجھے خود لوگوں نے بتایا کہ ہم مریضوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کمروں میں اور پانی چڑھایا، اور کس طرح ہم نے مریضوں کو اٹھا کر اس موقع پر باہر نکالا ہے، کس دقت کے ساتھ نکالا ہے۔ ہمارے CRBC کا پورا ایریا، ایئرپورٹ پانی سے بھر گیا ہے، اور آبادیوں کو بچانے کے لیے بڑے بڑے روڈ ہمیں کاٹنے پڑے ہیں تاکہ پانی کا رخ تبدیل کر کے آبادیوں کو بچایا جا سکے۔ شہر ڈیرہ اسماعیل خان زد میں الحمدللہ وہ بھی بڑی تیزی کے ساتھ جب روڈ کے گئے، NHA نے فوری کارروائی کی تو پانی کا رخ موڑا جا سکا۔ اور جب پانی کا رخ آپ ایک جگہ موڑتے ہیں تو پھر بھی آگے جا کر کچھ اور لوگ اس سے متاثر ہوتے ہیں۔ تو یہ درابن پوری تحصیل مشرق کی طرف جاتی ہے تو وہ پروا کے پورے تحصیل کو ہٹ کرتا ہے، اور اسی طرح ہوا ہے۔ تو یہ ساری وہ مشکل ہے جو اس وقت اس خطے کے لوگوں پہ گزری ہے۔ اس کے علاوہ کوہستان کی صورتحال آج بھی قابل توجہ ہے کہ وہاں پر لوگ ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں، اور ان کے پاس کھانے پینے کی چیزیں بھی ختم ہو رہی ہیں۔ اسی طریقے سے سوات میں جو تباہی آئی ہیں، جس طرح بحرین اور کالام میں کئی منزلہ عمارتیں گری ہیں اور پانی کے اندر بہی ہیں، اور دیر میں کوہستان کی طرف جو پانی آیا ہے، تو یہ بہت بڑا ایک ہمارے صوبے کا بھی نقصان ہے، اور جس سرزمین پہ آپ تشریف فرما ہے اس کا بھی نقصان ہے۔ اس وقت بھی اس پانی کے اندر جو ہمارے سامنے ہے، ایک ٹرک ڈوبا ہے اور اس پہ ایک لاش ابھی بھی اس کے اندر ہے۔ نہ ٹرک کا پتہ چل رہا ہے، نہ اس انسان کا پتہ چل رہا ہے۔ اس کو ریسکیو کرنے کے لیے بھی ہمیں ایفرٹس کرنی ہے، اور اس کے لیے ماہرین کی ہمیں ضرورت ہوگی۔ تو بہرحال یہ اندازہ آپ کو لگانا ہوگا۔ 2-4 روز پہلے میں نے بھی انتظامیہ کی ایک میٹنگ بلائی تھی، اور ان سے وہ تمام تفاصیل میں نے جانی تھی کہ کیا نقصان ہوئے ہیں اور کتنے ہوئے ہیں۔ انہوں نے بھی ایک اس کی سمری بنائی ہے، اور انشاءاللہ جب ہم اسلام آباد میں میٹنگ کریں گے تو وہ ساری چیزیں ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے، تاکہ آپ اس حوالے سے فوری طور پر اور دل کھول کر مدد کا اعلان کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا امیر مقام صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، اور جو دوست آئے ہیں ان سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔
वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।